میسج بھی ہے، دعا بھی ہے اور آپ کی نظر. غم کا علاج اس کے سوا اور کچھ نہیں، غم کا علاج اس کے سوا اور کچھ نہیں، میری دوا ہے خاک شفا اور کچھ نہیں. غم کا علاج اس کے سوا اور کچھ نہیں. ماشاء اللہ. غربت کی تیز دھوپ سے بچنے کے واسطے، غربت کی تیز دھوپ سے بچنے کے واسطے، پڑھتے رہو حدیث قصہ، پڑھتے رہو حدیث قصہ اور کچھ نہیں. پوچھے دیکھیے، مال ختیجہ ضرب علی سجدہ حسین بند کر دیا. مال ختیجہ ضرب علی سجدہ حسین، اسلام میں بس اس کے سوا اور کچھ نہیں. بے شک. اسلام میں بس اس کے سوا اور کچھ نہیں. بے شک بے شک بے شک. گر چاہتے ہو فاطمہ آئیں بہشت سے. کیا بات کہا. گر چاہتے ہو فاطمہ آئیں بہشت سے، گھر میں بچھاؤ فرش عزا اور کچھ نہیں. گھر میں بچھاؤ فرش عزا اور کچھ نہیں. اللہ اکبر. اور شعر دیکھیے، اس نے کہا کہ دین کی تاریخ پوری لکھ. ہائے ہائے ہائے. اس نے کہا کہ دین کی تاریخ پوری لکھ، میں نے فقط حسین لکھا. واہ واہ بہت اچھا. حسین لکھا. کیا کمال ہے کمال ہے. میری دوا کے شفا اور کچھ نہیں، ہم کا علاج اس کے سوا اور کچھ نہیں.